پاکستان کو اس بچے کی خون کی ضرورت پڑی تو ہم وہ بھی پاکستان کی خاطر دینے کے لیے تیار ہیں ہم اس شاطر دشمن کو بتانا چاہتے ہیں کہ تو کتنے کمانڈوز مارے گا یہ تیری چالیں کامیاب کبھی ہم نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ عز و جل شہید احمد خان کے جسد خاکی کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ان کے آبائی علاقہ سکہ آباد میں سپرد خاک کر دیا گیا اس موقع پر اعلیٰ